बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुफ्तगू कीजिए मगर एहतियात के साथ, लोग मर भी जाते हैं अल्फाज के साथ। मगरूर आदमी उस परिंदे की तरह है जो आसमान की तरफ जितना बुलंद होता जाता है, लोगों की नज़रों में उतना ही छोटा होता जाता है। दिल के दरवाजे कभी मुकम्मल बंद नहीं करने चाहिए, गलती इंसानों से ही होती है। बाज लोग लौटना भी चाहते हैं लेकिन इन्हें दरवाजे ही बंद मिलते हैं। पर्दा रखना सीखें जैसे अल्लाह ताला ने हमारे गुनाहों का पर्दा रखा हुआ है। कुरान मजीद इंसान को वो अजमत बख्शता है कि फिर एक आम और बेकीमत इंसान भी बेहद कीमती हो जाता है। इंसान कितना ही अमीर क्यों न बन जाए, तकलीफ बेच नहीं सकता, सुकून खरीद नहीं सकता। चलने वाले दो पैरों में कितना फर्क है, एक आगे और एक पीछे, मगर ना तो आगे वाले को कोई गरूर और ना पीछे वाले की कोई तौहीन, क्योंकि इन्हें पता है कि पल भर में ये बदलने वाले हैं। इसी को जिंदगी कहते हैं। मुताला गम और उदासी का बेहतरीन इलाज है। अल्फाज ही सब कुछ होते हैं, दिल जीत भी लेते हैं, दिल चीर भी देते हैं। भलाई करते रहिए बहते पानी की तरह, बुराई खुद ही किनारे लग जाएगी किसी कचरे की तरह। इंसान हमेशा तकलीफ में ही सीखता है, खुशी में तो पिछले सबक भी भूल जाता है। शक ऐसी बीमारी है जो इंसान का सुकून खत्म कर देती है। कश्तियाँ बाहर के पानी से नहीं, अंदर के पानी से डूबती हैं। किसी को बर्बाद करने की सोच ही आपकी बर्बादी के लिए काफ़ी है। इबादत के लिए फुर्सत की नहीं, तौफीक की ज़रूरत होती है। परेशान होने वालों को कभी ना कभी सुकून मिल ही जाता है, लेकिन परेशान करने वाले हमेशा सुकून की तलाश में ही रहते हैं। सोच समझ कर बोला करें, अल्फाज नस्लों का तारुफ करवा देते हैं। परेशानी में मजाक और खुशी में ताना मत दें, क्योंकि इससे रिश्तों में मौजूद मोहब्बत ख़त्म हो जाती है। अकल छोटी हो जाए तो ज़ुबान लंबी हो जाती है। जब साया कद से बड़ा और बातें औकात से बड़ी होने लग जाएं, तो समझ जाएं सूरज गरूब होने वाला है। अगर कभी किसी चीज़ का गरूर आने लगे तो एक चक्कर कब्रिस्तान का लगा लिया करें, वहाँ आपसे भी बेहतर इंसान मिट्टी के नीचे दफन है। सच्चाई की सबसे बड़ी निशानी सादगी और वजाहत है। झूठ हमेशा पेचीदा होता है। सर पर शफकत से फेरने वाले हाथ जितने कम होते जाएंगे, जिंदगी में इतनी ही तलखियां बढ़ती जाएंगी। अपने बुजुर्गों की कदर कीजिए। वालिदैन की खिदमत जन्नत का दरवाज़ा है। खुशनसीब लोग इस दरवाजे को जिंदगी में और बदनसीब लोग इस दरवाजे को इनके मरने के बाद ढूंढते हैं। कमज़ोर लोग बदला लेते हैं, मजबूत लोग माफ़ कर देते हैं और समझदार लोग नज़रअंदाज कर देते हैं। खुद को बदलना सीखें, साल तो हर साल बदलते हैं। ज़मीन और अहले ज़मीन पर बिखरी अच्छी बातों और अच्छी आदतों को ऐसे चुने जैसे परिंदे जिंदगी के लिए रिस्क चुनते हैं। एक मुस्कुराहट से बहुत सी मुस्कुराहटें फैल सकती हैं, लिहाजा हमेशा मुस्कुराते रहिए ताकि जिंदगी का ये मुख्तसर सा सफर बहुत सुकून और आराम से गुजरे। जिंदगी को जीना पड़ता है, अपने लिए कम और दूसरों के लिए ज्यादा। आप मुखलिस रहें, यही काफ़ी है। अजर और सिला तो अल्लाह देगा। बाप जैसी मोहब्बत और माँ जैसा प्यार दुनिया में कहीं कोई और नहीं दे सकता। हम अगर जुबान की फैलाई हुई चीज़ों का जायजा लें तो मालूम हो कि खामोशी में कितनी राहत है। टूटे हुए रिश्ते वो जोड़ देता है, बात अपने रब पर जो छोड़ देता है। अगर आप अपने हालात से खुश नहीं हैं तो हालात बदलें, जगह बदलें, सोच बदलें। आप कोई दरख्त या पुल नहीं है जो अपनी जगह से हिल ना पाए। रिश्तों में अदाकारी नहीं, वफादारी जैसा मामला रखिए। सिर्फ एक गलती की वजह से लोग भूल जाएंगे कि आप कितने शानदार इंसान थे। किसी के घर जाएं तो अपनी आंखों को काबू में रखिए, और जब इसी घर से निकले तो जुबान को काबू में रखिए ताकि वहाँ की इज्जत और राज दोनों महफूज रहें।
دنیا کا خوبصورت انسان وہی ہے جس سے بات کرنا آسان ہو، جس سے مشکل میں مدد مانگنا آسان ہو، جو دوسروں کے دکھ درد میں شامل رہے، جو آنسو پونچھنا جانتا ہو، جو مرہم بننا اور مرہم لگانا جانتا ہو۔ اگر آپ ایسے انسان ہیں تو یقین مانیں کہ اللہ نے آپ کو بہت خاص بنایا ہے۔ بندگی کا طریقہ پرندوں سے سیکھیں، جن کے گھونسلے طوفانی رات میں تباہ ہو جاتے ہیں، لیکن وہ صبح اٹھتے ہی شکوہ کرنے کی بجائے اللہ کی حمد و ثنا میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ غلطی ماننے اور گناہ چھوڑنے میں کبھی دیر مت کریں، کیونکہ سفر جتنا طویل ہوگا واپسی اتنی ہی دشوار ہوگی۔ کوئی آپ سے 2 قدم پیچھے ہٹے تو آپ اسے ہمیشہ خوش رہنے کی دعا دے کر 4 قدم پیچھے ہٹ جائیں، زندگی سکون سے گزرے گی۔ کامیابی انسان کو بدلتی نہیں بلکہ بے نقاب کرتی ہے۔ وقت اور سمجھ ایک ساتھ خوش قسمت لوگوں کو ملتے ہیں۔ وقت پر اکثر سمجھ نہیں ہوتی اور سمجھ آنے تک وقت نہیں ملتا۔ انسان مکان بدلتا ہے، رشتے بدلتا ہے، دوست بدلتا ہے، لیکن پھر بھی دکھی رہتا ہے کیونکہ وہ اپنا رویہ نہیں بدلتا۔ ایک مسجد کی دیوار پر ایک خوبصورت جملہ تحریر تھا: اگر تم گناہوں سے تھک گئے ہو تو اندر آ جاؤ، خدا کی رحمت تمہارے انتظار میں ابھی تک نہیں تھکی۔ نصیحت کیجیے مگر شرمندہ نہ کیجیے۔ مقصد دستک دینا ہوتا ہے، دروازہ توڑنا نہیں۔ جہاں عزت، سچائی اور خلوص نظر آئے وہاں دوستی کا ہاتھ بڑھاؤ، ورنہ تمہاری تنہائی تمہاری بہترین ساتھی ہے۔ زندگی میں رونق ماں باپ سے ہوتی ہے۔ ان کے جانے کے بعد چاہے جتنی بھی آسائشیں ہوں، چہرے پر یتیمی آ ہی جاتی ہے۔ ماں باپ سیڑھی نہیں ہوتے کہ جن پر چڑھ کر ہم بلند ہو جائیں گے پھر انہیں فراموش کر دیں گے۔ ماں باپ بچوں کی ڈھال ہوتے ہیں، ایک ایسا درخت جو بوڑھا ہو کر پھل دے نہ دے مگر سایہ ضرور دیتا ہے۔ وہ لوگ اکثر بدل جاتے ہیں جنہیں حد سے زیادہ عزت اور وقت دیا جائے۔ زندگی میں ایسے لوگ شامل کریں جو آئینہ اور سایہ بن کے ساتھ رہیں، کیونکہ آئینہ جھوٹ نہیں بولتا اور سایہ ساتھ نہیں چھوڑتا۔ اخلاق وہ چیز ہے جس کی قیمت کچھ نہیں دینی پڑتی مگر اس سے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے۔ کبھی کسی کو دکھ مت دیں، کیونکہ معافی مانگ لینے پر بھی دل میں درد باقی رہتا ہے، جس طرح دیواروں سے کیل نکالنے پر سوراخ باقی رہتا ہے۔ ہر شخص کا غم اس کی اہمیت کے مطابق ہوتا ہے۔ بڑے بڑوں کی بڑی بڑی خدمت کرنے کی بجائے چھوٹے لوگوں کی چھوٹی چھوٹی ضرورتیں پوری کر دیا کریں۔ ان کی زبان سے نکلی ہوئی دعا آپ کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ اگر میرا علم مجھے انسانوں سے محبت کرنا نہیں سکھاتا تو ایک جاہل مجھ سے 1000 درجہ بہتر ہے۔ دنیا میں کسی بھی حوالے سے کسی دوسرے کی محتاجی بدترین اذیت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہر وقت دعا کرنی چاہیے کہ اپنے سوا کسی اور کا محتاج نہ کرے۔ چپ سے بڑی بد دعا کوئی نہیں ہوتی۔ جب بندہ بولتا ہے تو قدرت خاموش رہتی ہے، اور جب بندہ خاموش ہو جاتا ہے تو قدرت انتقام لیتی ہے، اور قدرت کا انتقام بہت برا ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا: اگر کوئی تم سے بھلائی کی امید رکھے تو اسے مایوس مت کریں، کیونکہ لوگوں کی ضرورت کا تم سے وابستہ ہونا تم پر اللہ کا خاص کرم ہے۔ اللہ تعالیٰ کو زبان اور دل کا سخت ہونا پسند نہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو بغیر ہڈی کے بنایا ہے۔ برا وقت ہمیشہ گزر جاتا ہے، چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں، بس انسان کا ظرف آزمانا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے تمام معاملے اللہ پر چھوڑ دیں، مایوسیاں آپ کو چھوڑ دیں گی۔ ہر عبادت کا پتہ نہیں ہوتا کہ وہ قبول ہے یا نہیں، مگر درود شریف ایسی عبادت ہے جو ادا ہوتے ہی قبول ہو جاتی ہے۔ سورج کی شعاعیں کتنی تیز ہوتی ہیں مگر معمولی سے بادل ان شعاعوں کو روک دیتے ہیں۔ اسی طرح گناہ کتنے ہی زیادہ طاقتور ہوں، نماز انہیں روک دیتی ہے۔ وہ آزماتا تو ہے مگر راستے بھی وہی دکھاتا ہے، کیونکہ وہ رب بڑا غفور الرحیم ہے۔
قبولیت اور مقبولیت میں سے ہمیشہ قبولیت کا انتخاب کریں جو مقبول ہو. ضروری نہیں قبول بھی ہو، لیکن جو قبول ہو اسے مقبولیت کی حاجت نہیں رہتی. کچھ باتیں زبان تک نہیں آتی اور کچھ کان سن نہیں پاتے، اور حقیقت میں وہی باتیں بہت اہم ہوتی ہیں. اچھا سوچئے، اچھا بولیے، کیونکہ بدگمانی اور بد زبانی دو ایسے عیب ہیں جو انسان کے ہر کمال کو زوال میں بدل دیتے ہیں. اپنی نیکی چھپانا آپ کی سوچ کا امتحان ہے، اور دوسروں کا عیب چھپانا آپ کے کردار کا امتحان ہے. اسلام اتنا خوبصورت مذہب ہے کہ مسکرانے پر بھی آپ کو اجر ملتا ہے، اور یہاں تک کہ غصے کی حالت میں خاموش رہنے پر بھی. بہترین لوگ بہترین نیت رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کے تمام کاموں کو سنوار دیتا ہے، اور جس کام کو رب سنوار دے اسے کوئی بندہ کیسے بگاڑ سکتا ہے. جب ضمیر ملامت کرنا چھوڑ دے تو سمجھ لے اب انسانیت ختم ہو گئی ہے. جانے والوں کو راستہ دیجیے، واسطہ نہیں. خالق سے مانگنا سنت ہے، اگر دے دے تو رحمت، نہ دے تو حکمت. مخلوق سے مانگنا ذلت ہے، اگر دے دے تو احسان، نہ دے تو شرمندگی. انسان کے آنسو اس وقت مقدس ہوتے ہیں جب وہ کسی اور کے دکھ، درد اور تکلیف کو محسوس کر کے نکلے. جس طرح شبنم کے قطرے مرجھائے ہوئے پھول کو تازگی بخشتے ہیں، اسی طرح اچھے الفاظ مایوس دلوں کو روشنی بخشتے ہیں. جس زبان سے جھوٹ نکلنا بند ہو جائے اس زبان سے نکلی ہوئی ہر دعا قبول ہو جاتی ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.